अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। एक मौलाना साहब रात के वक्त में एक जंगल से गुजर रहे थे कि रास्ते में उन्हें एक छोटा सा 6 महीने का बच्चा रोता हुआ नजर आया जो सफ़ेद कपड़े में लिपटा हुआ था। मौलाना साहब को उस बच्चे पर बहुत ज़्यादा तरस आई। उन्होंने उस बच्चे को अपनी गोद में ये कहते हुए उठा लिया कि न जाने कैसे कैसे लोग होते हैं जो अपने बच्चे को इस तरह से जंगल में छोड़कर चले जाते हैं। अगर कोई जानवर दरिंदा इस छोटे से बच्चे को खा जाए तो ये कितनी बुरी बात है। ये कहते हुए मौलाना साहब ने उस बच्चे को अपनी गोद में लिया और अपने घर की तरफ चल पड़े। जब मौलाना साहब अपने घर की तरफ जा रहे थे तो धीमे धीमे उस बच्चे का पैर और लंबा होता चला गया, यानी कि उसका पैर बड़ा होता चला गया। उसका पैर मौलाना साहब के पैर से टकराने लगा। ये देख कर के मौलाना साहब बहुत ज़्यादा हैरत में पड़ गए कि मेरा पैर किसके पैर से टकरा रहा है। जब उन्होंने अपनी नज़र नीचे करी तो उस बच्चे की तरफ देखा कि उस बच्चे का पैर इतना लंबा हो चुका है, तो मौलाना साहब ने डर करके उस बच्चे को फेंक दिया। कुरान पाक की तिलावत करना शुरू कर दिया और ज़ोर ज़ोर से कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे कि इतने में वो बच्चा अचानक से बड़ा हो गया और मौलाना साहब के सामने खड़ा हो गया। वो मौलाना साहब के ऊपर हमला करना चाहता था, लेकिन मौलाना साहब कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे, जिसकी वजह से वो उनके ऊपर हमला ना कर सका और वहाँ से ये कहते हुए भाग गया कि ए मौलाना, आज तुझे तेरे इस तिलावत ने बचा लिया, लेकिन एक दिन मैं तुझे ख़त्म कर दूंगा। मौलाना साहब ने कहा कि मुझे मेरे अल्लाह ने बचाया है और तू मेरा कभी कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मेरा अल्लाह मेरे साथ है। दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या माजरा है, ये बच्चा कौन था जो बड़ा हो कर के मौलाना साहब के ऊपर हमला कर दिया, और ये मौलाना साहब कौन थे कि उनके जान के पीछे ये बच्चा आखिर क्यों पड़ा था, ये बच्चा कौन सी मखलूक था। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। इस सच्ची कहानी को सुनने के लिए आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए। दोस्तों, एक गांव में एक भाई बहन रहा करते थे। भाई की उम्र 21 साल और बहन की उम्र 19 साल थी, जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। इनके माँ बाप नहीं थे, ये दोनों अकेले रहा करते थे। भाई जंगल से लकड़ियाँ काट कर उनको बेचकर घर चलाता था और भाई शाम को सामान लेकर आता तो बहन रात में खाना बनाती, उसे दोनों भाई बहन खाते। इसी तरीके से इनके दिन चल रहे थे कि एक दिन भाई को घर लौटने में बहुत देर हो गई तो उसकी बहन बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और अपने भाई को ढूंढने के लिए जंगल की तरफ चल दिया, जिस तरफ उसका भाई लकड़ियाँ काटा करता था। वो लड़की जब जंगल से गुजर रही थी तो एक बरगद के पेड़ के सामने से गुजरी। उस पेड़ के ऊपर एक काफ़ी बड़ा और ख़तरनाक जिन था। जैसे ही उस जिन ने उस लड़की को देखा तो उसके ऊपर आशिक हो गया। जिन ने फ़ौरन एक बड़े डेग की सूरत इख्तियार कर ली, जिसमें ढेर सारा सोना चांदी हीरा मौजूद था, और इस डेग की सूरत में उसके सामने आ गया। लड़की इतना ज़्यादा सोना चांदी हीरा देख करके हैरान हुई और दिल ही दिल में ये ख्वाहिश करने लगी कि काश मेरे पास ये सोना और हीरा आ जाता, मेरी तो ज़िंदगी ही बदल जाती। और फिर उसे गौर से देखने लगी। इतने में जिन ने उस लड़की से कहा, क्या देखते हो, तुम्हें इसमें से कुछ चाहिए? लड़की ने फ़ौरन हाँ में जवाब दिया। तो उस बड़े डेग ने लड़की से कहा कि तुम्हें जितना इसमें से सोना चांदी चाहिए तुम उतना निकाल लो। तो लड़की ने लालच में आकर के जैसे ही अपना हाथ उस डेग के अंदर डाला ताकि उसमें से कुछ निकाल लिया जाए, वैसे ही वो जिन अपनी असल सूरत में आ गया और उस लड़की का हाथ पकड़ लिया और उसे अपने साथ घसीटता हुआ उठाकर ले जाने लगा। जब वो जिन उस लड़की को लेकर जा रहा था, वैसे ही उसका भाई आ गया
اور اس نے اس کو جاتے ہوئے دیکھ لیا اور اس کا پیچھا کیا اور اس سے لڑائی جھگڑا کیا، لیکن وہ جن بہت زیادہ طاقتور تھا اور اس کو بار بار اٹھا کر پٹک دے رہا تھا، اور یہ لڑکا اس جن سے جیت نہ سکا اور وہیں پر زمین پر گر پڑا اور بہت زیادہ پریشان ہو گیا کہ یہ کون تھا جو اتنا بڑا تھا، یہ انسان تو نہیں لگتا ہے یہ کوئی جن تھا جو میری بہن کو اٹھا کر لے کر چلا گیا۔ اس پر اس کا بھائی وہاں پر بیٹھ کر رونے لگا اور بہت زیادہ پریشان ہو گیا۔ اسی پریشانی کے عالم میں وہ بھاگتا ہوا اپنے مسجد کے مولانا صاحب کے پاس گیا۔ مولانا صاحب کافی بڑے مولانا تھے اور کافی سوچ سمجھ رکھتے تھے۔ اس لڑکے نے مولانا صاحب کو اپنا پورا قصہ سنا دیا کہ کس طریقے سے ایک جن اس کی بہن کو گھسیٹتا ہوا لے کر چلا گیا۔ مولانا صاحب نے بڑے ہی دھیان سے اس کی بات سنی اور پھر اس لڑکے سے کہا کہ تم پریشان مت ہو، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تمہاری بہن تمہیں واپس مل جائے گی۔ پھر مولانا صاحب اپنے کمرے میں گئے اور وہاں پر بیٹھ کر کے کچھ عمل پڑھنے لگے، اور وہ لڑکا بھی ان سے کچھ دور پر بیٹھا ہوا تھا۔ مولانا صاحب عمل کر ہی رہے تھے کہ دیکھتے ہی دیکھتے ایک جن ان کے سامنے آ کھڑا ہوا جو ایک اچھا جن تھا۔ پھر مولانا صاحب نے اس لڑکے، اس کی بہن اور اس جن کا سارا واقعہ اس اچھے جن کو بتا دیا اور اس جن سے کہا، کیا تم اس کی بہن کو ڈھونڈ سکتے ہو اور مجھے بتا سکتے ہو وہ جن اس کی بہن کو کہاں لے کر گیا ہے؟ اس اچھے جن نے کہا، مجھے تھوڑا وقت دیں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اتنا کہہ کر کے وہ اچھا جن وہاں سے غائب ہو گیا اور مولانا صاحب وہاں پر بیٹھ کر کے اپنا کچھ عمل پڑھ رہے تھے کہ تھوڑی دیر کے بعد پھر سے وہ اچھا جن آیا اور اس نے مولانا صاحب سے کہا کہ اس لڑکے کی بہن کو وہ بڑا جن فلاں پہاڑ کی ایک گفا کے اندر رکھا ہے۔ یہ سن کر کے مولانا صاحب نے اس اچھے جن سے اس گفا کا پتہ پوچھا۔ پتہ لینے کے بعد اس گفے کے پاس پہنچ گئے۔ گفے کے باہر مولانا صاحب بیٹھ گئے اور زور زور سے کچھ عمل پڑھنا شروع کر دیا۔ ان کی آواز کو سن کر کے وہ جن بہت زیادہ گھبرا گیا، پریشان ہونے لگا اور تھوڑی ہی دیر میں اس کا دم گھٹنے لگا۔ وہ جن اس گفا کے باہر آنے کی بہت کوشش کر رہا تھا، لیکن گفا کے باہر ہی مولانا صاحب بیٹھ کر کے زور زور سے عمل پڑھ رہے تھے کہ جس کی آواز سے اس جن کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی اور اتنی زیادہ تکلیف ہوئی کہ وہ وہیں پر اس کا اسی وقت انتقال ہو گیا۔ انتقال سے پہلے اس جن کی ایک زوردار چیخ نکلی تو مولانا صاحب کو یقین ہو گیا کہ اس جن کا انتقال ہو چکا ہے۔ اس کے بعد مولانا صاحب وہاں سے اٹھے اور اس گفا کے اندر گئے جہاں پر اس لڑکے کی بہن بے ہوش لیٹی ہوئی تھی۔ مولانا صاحب نے اس لڑکی کو اٹھایا اور اس لڑکے کے پاس لا کر کے اس کی بہن کو اس کو سونپ دیا۔ لیکن یہ معاملہ یہیں پر ختم نہیں ہوا، بلکہ وہ جو جن تھا جس کا مولانا صاحب نے اپنے عمل کے زور پر قتل کیا تھا، اس کی ایک اولاد تھی، اور یہ سب ہوتے ہوئے اس نے دیکھ لیا تھا کہ کس طریقے سے ایک مولانا نے اس کے باپ کا قتل کیا ہے۔ یہ بات اس جن کے بچے کے ذہن میں اچھی طرح سے بیٹھ گئی کہ مجھے اس مولانا سے بدلہ لینا ہے اور اس مولانا کو مارنا ہے۔ اس کے بعد اس جنگل میں وہ بچہ ایک 6 مہینے انسانی بچے کا شکل لے کر بیٹھ گیا تو مولانا صاحب نے اس بچے کو اپنی گود میں اٹھا لیا۔ اس کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے اس بچے کا پیر بڑا ہوتا چلا گیا اور مولانا صاحب زور زور سے قرآن پاک کی تلاوت کرنے لگے، جس سے وہ بچہ ان کا کچھ بھی نقصان نہ کر پایا اور یہ کہتے ہوئے چلا گیا کہ مولانا میں تجھے دیکھ لوں گا، تجھے تیرے اس تلاوت نے آج بچا لیا۔ مولانا صاحب نے کہا، مجھے اللہ نے بچایا ہے اور آگے بھی وہی بچاتا رہے گا۔ پھر ایک دن مولانا صاحب اپنے کمرے میں آرام فرما رہے تھے کہ اتنے میں
یہ جن کا بچہ ان کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن مولانا صاحب اس سے بچتے ہوئے اس بچے کو ایک بوتل میں قید کر لیتے ہیں اور اسے کہیں پر لے جا کر کے دفنا دیتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، بھلائی کرنے والوں کے ساتھ اللہ رب العزت ہوتا ہے، اور جو اللہ کی ذات پر یقین رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہر بری چیز سے محفوظ رکھتا ہے۔ اور اس واقعے سے یہ بھی سبق ملتا ہے کہ لالچ بہت بری چیز ہوتی ہے، لالچ میں کبھی بھی نہ آئے، ورنہ انجام اس طریقے کا بھی ہو سکتا ہے۔ تو لالچ سے بچ کر کے رہیں، اور سنسان رات میں اس طریقے سے کوئی چیز ملے تو اس سے فوراً دور ہو جائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اور بھی لوگوں تک شیئر کریں تاکہ یہ واقعہ ان کو بھی معلوم چل سکے۔ تو دوستو ملتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔